حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الأطيبين الأنجبين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال مولانا علي بن موسى الرضا عليهما الصلاة والسلام: لو أن الناس علموا محاسن كلامنا لاتبعونا صلاة. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعزائي المحترم، كل 29 صفر ہے، اور ایک روایت کے مطابق امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت کی تاریخ اور جو آپ کا روضہ اقدس ہے مشہد مقدس میں، وہاں پر 29 تاریخ کو ہی امام کی شہادت کا غم منایا جاتا ہے. ڈفرینٹ تاریخیں ہیں، ایک تاریخ جو ہندوستان، پاکستان اور بھی دوسرے جگہوں کتابوں میں موجود ہے، 23 ذوالقعدہ ہے کہ امام کی شہادت 23 ذوالقعدہ، جو عربی کیلنڈر کا 11 مہینہ ہے، اس کی 23 تاریخ، اور دوسری روایت 17 صفر، جس میں یہاں پہ ہوئی ہوگی مجلس اور تابوت بھی برآمد ہوا ہوگا، اور تیسری تاریخ یہ ہے 29 صفر. تو اس سے بحث نہیں ہے کہ کس تاریخ میں امام کی شہادت ہوئی، ہمارے لیے یہ حقیقت میں ایک اپرچونیٹی ہے کہ بجائے اس کے کہ ہم صرف ایک تاریخ میں امام کا ذکر کریں، ہم متعدد تاریخوں میں امام کا ذکر کر لیں. تو ہمارے لیے ان کی سیرت طیبہ سے لرننگ کے زیادہ آپشنس بھی پیدا ہو جاتے ہیں، اور اپنی آخرت سنوارنے کی زیادہ فرصت بھی مل جاتی ہے. اور معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کی تاریخ ولادت اور شہادت میں بہت سے معصومین ہیں، اختلافات پائے جاتے ہیں کتابوں میں. تو اب ان اختلافات میں الجھنے کے بجائے اس کو ہمیں ایک اپرچونیٹی کے طور پہ دیکھنا چاہیے، کیونکہ اگر انسان اختلافات میں الجھ گیا تو اس سے کچھ حاصل نہیں ہوگا. اب انسان اسی چیز کو لے کے لڑ جائے کہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی شہادت 17 کو ہوئی، 29 کو نہیں ہوئی، یا ایک گروہ بن جائے 29 کو ہوئی، 17 سفر کو نہیں ہوئی، اور پھر تیسرا گروہ سامنے آ جائے کہ نہ 29 کو ہوئی، نہ 17 کو ہوئی، بلکہ 23 ذوالقعدہ کو ہوئی. تو ہمارے یہاں تین گروہ تو بن جائیں گے، مگر حاصل کسی کو کچھ نہیں ہوگا. اللہ رب العزت نے اس کی ایگزامپل بیان کی، اس کو آپ ہمیشہ یاد رکھیے گا. جناب قاسم کے حوالے سے قوم میں جھگڑے ہوتے ہیں کہ جناب قاسم شادی ہوئی تھی نہیں ہوئی تھی، جناب علی اکبر علیہ السلام کی عمر کے حوالے سے کہ وہ 18 سال کے تھے کہ 28 سال کے تھے، بحث ہوتی ہے. بعض بیویوں کے حوالے سے، مثلا حضرت علی اکبر کی مادر گرامی، وہ کربلا میں موجود تھی موجود نہیں تھی. دیکھیں، ان جھگڑوں میں، ان اختلافات میں الجھنے کا کیا فائدہ ہوگا؟ دشمنان دین کا فائدہ ہوگا، شیطان کا فائدہ ہوگا، ہم ذکر محمد و آل محمد سے غافل ہو جائیں گے، اپنی ترقی کی راہ سے دور ہو جائیں گے، اپنے مشن سے غافل ہو جائیں گے، فائدہ کچھ نہیں ہوگا. بہت سے حقائق، مثلا جناب زینب کی قبر کہاں ہے؟ اب آپ دیکھیں تو اس میں اختلافات،
کچھ کہتے ہیں کہ مصر میں ان کی قبر، کچھ کہتے ہیں کہ مدینہ میں دفن، کچھ کہتے ہیں کہ سیریا میں دفن. جناب سکینہ اور جناب رقیہ وہ دونوں ایک تھیں، الگ الگ تھیں. تو ان بحثوں میں جتنا زیادہ آپ الجھتے جائیں گے اتنا زیادہ کنفیوز ہوں گے، خود بھی کنفیوز ہوں گے، دوسروں کو بھی کنفیوز کریں گے، اپنا وقت بھی ضائع کریں گے، دوسروں کا وقت بھی ضائع کریں گے، حاصل کچھ نہیں ہوگا. جناب قاسم شادی ہوئی تھی، شادی نہیں ہوئی تھی، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جو ہمارے لیے وہ مشعل راہ ہیں، جو ہمارے لیے وہ علم و معرفت کا سر چشمہ ہے، اس میں تو کوئی کمی نہیں آئے گی نا. شادی ہوئی یا شادی نہیں ہوئی، حضرت علی اکبر کی عمر 18 سال تھی یا 28 سال تھی، کیا فرق پڑتا ہے؟ جو ان کے ذریعے سے ہمیں درس لینا ہے، جو ان کے ذریعے سے سبق لینا ہے، جو ان کے ذریعے سے پیغام ہمیں ملتا ہے، وہ تو اپنی جگہ کے اوپر قائم ہے. اللہ رب العزت نے اصحاب کہف کی ایگزامپل بیان کی، اس وقت کو آپ ہمیشہ جا کے سورہ کہف پڑھیے، اس میں اللہ فرماتا ہے کہ میرے حبیب سیقولون ثلاثۃ ورابعہم کلب، کچھ لوگ آئیں گے وہ کہیں گے کہ اصحاب کہف ان کی تعداد 3 تھی اور چوتھا ان کا کتا تھا. کچھ آئیں گے وہ کہیں گے کہ اصحاب کہف 5 تھے اور چھٹا ان کا کتا تھا. کچھ آئیں گے جو کہیں گے کہ اصحاب کہف 7 تھے اور 8واں ان کا کتا تھا. پھر اس کے بعد میں اللہ رب العزت کیا کہے گا؟ فلا تمہارے فیہم الا مراء ظاہرا. اچھا اللہ رب العزت نے جتنے جھگڑے ہو رہے تھے، جتنے اوپینینز بنے ہوئے تھے، جتنے گروپس بنے ہوئے تھے اصحاب کہف کے نمبر کو لے کر، اصحاب کہف کی تعداد کو لے کر، ان سب کو اللہ نے بیان کر دیا. کیا کوئی یہ تصور کر سکتا ہے کہ اللہ کو نہیں پتا تھا کہ وہ کتنے تھے؟ اللہ کو تو 100% پتا تھا وہ کتنے تھے. تو پروردگار ان تمام جھگڑوں کو ذکر کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ بتا دے گے کتنے تھے. مگر اللہ کہے گا کہ نہیں، اگر میں بتا دوں گے کتنے تھے تو تمہیں صرف اصحاب کہف کی تعداد کا علم ہوگا. وہ بتانے کے بجائے کیوں نہ میں ایسا سولوشن بتا دوں جس کے بعد تمہارے سامنے ان جھگڑوں کی کوئی حیثیت ہی نہ رہ جائے. تو اللہ نے اصحاب کہف کی تعداد نہیں بتائی، بلکہ اللہ نے کہا، دو جملے کہے، فلا تمہارے فیہم الا مراء ظاہرا، خبردار اس موضوع پہ بحث اور مباحثہ نہ کرنا. اور دوسری بات جو اللہ نے کہی وہ ہے، وَلَا تَسْتَفْتِ فِيهِمْ مِنْهُمْ أَحَدًا. اے میرے نبی، جو لوگ اس مسئلے میں بحث و مباحثہ کرتے ہیں ان کی باتوں کو سنیے بھی نہیں، ان سے پوچھئے بھی نہیں، ان سے گفتگو بھی نہ کیجیے. اور یہی حقیقت میں رائٹ سولوشن ہے. جو لوگ بھی وہ بحثیں کرتے ہیں اور ان بحثوں میں قوم کو الجھاتے ہیں جن میں قوم کے لیے کچھ نہیں ہے، نہ دنیا ہے نہ آخرت ہے، نہ دنیا کی ہدایت ہے نہ آخرت کی نجات ہے، ان بحثوں میں پڑھیے نہیں، یہ پہلا کام. اور ان بحثوں کے بارے میں لوگوں کو اپریشیٹ بھی نہ کیجیے، نہ ان بحثوں کو آگے بڑھائیے، اور جو ان بحثوں کو آگے بڑھانے والے ہیں ان کو آگے بڑھنے دیجیے، آپ ان سے پیچھے ہٹ جائیے. ایک صلوات پڑھ دیں، محمد و آل محمد. یہ ایک نہایت امپورٹنٹ موضوع ہے. ابھی آپ دیکھیں تو جو سوشل میڈیا پہ کلپس آ رہی ہیں، ان کلپس میں عجیب و غریب چیزیں آ رہی ہیں. کوئی کہہ رہا ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام وہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر کرنے کے لیے نہیں نکلے تھے. لیکن جو بھی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، ان کا کیا مقصد ہے، ان کا کیا ہدف ہے؟ وہ قوم کو ڈیوائیڈ کرنا چاہتے ہیں، اللہ بہتر جانتا ہے، یا کسی کج فہمی کا شکار ہو گئے، یہ بھی ہو سکتا ہے. تو ان بحثوں میں ہمیں الجھنا نہیں چاہیے. ایک مثلاً ایک مولانا صاحب، ان کی ایک کلپ وائرل ہوئی اور وہ چاروں طرف پھیلی، وہ کہیں کہ امام سجاد نے یزید کی بیعت کر لی، اور پھر وہ روایت جو پیش کر رہے ہیں اصول کافی سے ہے روایت، مگر ہر روایت صحیح نہیں ہے. دیکھیں، اور جو بیعت کی والی روایت ہے، جب آپ اس کو دیکھیں گے اصول کافی میں جا کے، تو اس میں بالکل صاف صاف لکھا ہوا ہے کہ یزید شام سے حج کرنے کے لیے آیا، اور حج کرنے کے بعد میں مدینہ آیا، تو اس نے ایک شخص کو بلایا اور کہا، کیا تم خود کو اور اپنے باپ کو میری غلامی میں تسلیم کرتے ہو یا نہیں؟ اس نے کہا، نہ تم مجھ سے بہتر، نہ تیرا باپ میرے باپ سے بہتر، پھر میں تجھے اپنا آقا کیوں مانوں اور تیری غلامی میں خود کو کیوں تسلیم کروں؟ یزید نے جلاد کو حکم دیا اور اس نے یزید کے سروتن کو یزید نے جلاد کو حکم دیا اور اس نے فوراً اس کا سر کاٹ دیا. نیکسٹ ڈے اس روایت کے مطابق یزید نے امام سجاد کو بلایا اور ان سے بھی وہی بات دہرائی جو اسے دہرا چکا تھا. امام سجاد نے پوچھا کہ اگر میں
نو کہوں تو کیا تو میرے ساتھ بھی وہی کرے گا جو اس کے ساتھ کر چکا ہے؟ اس نے کہا ہاں. تو امام سجاد نے کہا یس, میں ایکسیپٹ کرتا ہوں جو تو کہہ رہا ہے. یہ اس روایت میں موجود ہے. دیکھیں وہ ایک الگ مسئلہ ہے کہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام ظالموں کے ساتھ کس طرح سے زندگی گزارتے تھے, لیکن اس روایت کا صحیح ہونا اس لحاظ سے بھی قابل قبول نہیں ہے. یہ روایت کتنی ہی صحیح کیوں نہ ہو, کتنی ہی معتبر کتاب میں کیوں نہ ہو, مگر یہ روایت صحیح اس لیے نہیں ہو سکتی کہ بالکل صاف صاف ہے ہسٹوریکل فیکٹ کے خلاف ہے. وہ ہسٹوریکل فیکٹ کیا ہے کہ یزید ملعون وہ مکہ آیا ہی نہیں. خاص طور پر اب آپ جو یزید کا نیچر ہے وہ کیا ہے کہ وہ جانوروں کے ساتھ کھیلتا تھا, بندروں کے ساتھ کھیلتا تھا, کتوں کے ساتھ کھیلتا تھا, شکار کا دل دادا تھا, تو اس کو ان چیزوں سے فرصت کہاں تھی؟ اپنے کتوں سے, بندروں سے اور شکار سے اس کو فرصت کب دی کہ وہ آئے گا مکہ حج کرنے کے لیے اور حج کے بعد میں مدینہ آئے گا, امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے شہر میں آئے گا, اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر میں آئے گا اور وہاں امام سجاد سے ملے گا. تو جو ہسٹوریکل فیکٹس ہیں وہ سب اس بات کو ڈینائی کرتے ہیں. ہسٹوریکل فیکٹس کے مطابق یزید مکہ آیا ہی نہیں. تو جب وہ مکہ نہیں آیا, مدینہ نہیں آیا, تو پھر یہ روایت سچی کہاں سے ہو سکتی؟ تو اس طرح کی باتیں ہیں, اور انفارچونیٹلی لوگ ان کو بغیر سمجھے ہوئے, بغیر غور و فکر کیے ہوئے ان کو کوئی چیز مل جاتی ہے تو اس کو بیان کر دیتے ہیں, اور پھر یہ نہیں سوچتے کہ اس کے ذریعے سے قوم میں کیا ہوگا, خلفشار پیدا ہوگا, اختلاف پیدا ہوگا. تو آپ لوگ الحمدللہ اب اتنے ہوشیار ہو چکے ہیں, اتنے میچور ہو چکے ہیں, اتنی مجلسوں کو سن سن کے, کہ الحمدللہ اگر کوئی اس ممبر سے آ کے غلطی کرتا ہے, اشتباہ کرتا ہے, تو آپ کم از کم کنفیوز نہ ہو اور آپ اس جھگڑے والے ماحول میں فیول آن دی فائر کا کام نہ کریں. کم از کم یہاں تک ہر مومن کے اندر بصیرت ہونی چاہیے. ایک صلوات پڑھ دیں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام, ایک روایت کے مطابق ان کی شہادت کی تاریخ ہے, تو ہمارا جو طریقہ وہ یہی کہ مختلف روایتیں ہیں, اگر جو ایک خاص مجلس ہوتی ہے وہ ہوتی ہے, لیکن جو دوسری روایت ہے ان کی ولادت یا شہادت سے متعلق, اس میں اگر جو جمعرات پڑتی ہے تو اس میں ہم جمعرات کی مجلس کو اسپیشل مجلس ان کے لیے نہیں ہوتی, اسپیشل محفل ان کے لیے نہیں ہوتی باقی تاریخوں میں, لیکن اگر مجلس ہو رہی ہوتی ہے تو اس میں ان کا ذکر کر کے خود کو ان شخصیتوں سے کنیکٹ کر لیتے ہیں. تو اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے, امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام آپ کو عالم آل محمد کہا جاتا ہے. آپ کے جو القاب ہیں ان میں سے ایک عالم آل محمد. اور دیکھیں کہتے ہیں کہ اندھوں میں کانا راجا, جہاں پہ سب اندھے ہوں, دونوں آنکھیں ندارت ہوں, اگر کسی کی ایک آنکھ صحیح ہو یا تھوڑا بہت دیکھ سکتا ہو تو جو اندھا اس کو اندھا کہا جاتا ہے, جو تھوڑا بہت دیکھ سکتا ہے اس کو کانا کہا جاتا ہے. تو کہتے ہیں اندھوں میں کانا راجا, تو جہاں پہ سب ہم جیسے ہوں وہاں پہ اگر کوئی پڑھا لکھا ہو جائے تو اس کو عالم کہا جائے گا, اسکالر کہا جائے گا, تو اس کی شان الگ ہے. لیکن امام علی رضا کو کیا کہا جا رہا ہے؟ عالم نہیں کہا جا رہا ہے, عالم امت نہیں کہا جا رہا ہے, عالم آل محمد کہا جا رہا ہے. آل محمد کون ہے؟ آل محمد میں مولا علی شامل ہے, امام حسن شامل ہے, امام حسین شامل ہے, اور کر رہے ہیں آپ امام سجاد شامل ہیں, امام محمد باقر باقر العلوم شامل ہیں, امام جعفر صادق علیہ السلام جن کو امت کے اماموں نے بھی اپنا امام مانا وہ شامل ہیں, اور ایسے نورانی سلسلے میں, ایسے عالمانہ ماحول میں جہاں سب علم کا اور معرفت کا ہمالیہ ہو, پہاڑ ہو, عظمتوں کی آخری منزل پہ ہو, اگر کسی کو عالم آل محمد کہا جائے تو مانا دار ہے. مولا علی کا علم سبا زدہ خاص و عام ہے, مگر عالم آل محمد امام علی رضا کو کہا جاتا ہے. جس طرح سے امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے مسئلہ امامت کو واضح کیا, اسٹیبلش کیا, وہ بالکل یونیک ہے. نعوذ باللہ دوسرے اماموں کمی کا تو کوئی تصور نہیں ہو سکتا, اپرچونیٹی کیا, دوسرے اماموں کو وہ موقع نہیں ملا.
امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کو موقع ملا اور اس موقع کو یوٹیلائز کر کے انہوں نے شان امامت کو اس طرح سے بلند کیا اور عظمت امامت سے دنیا کو اس طرح سے روشناس کرایا کہ پھر کم از کم اہل بیت کے چاہنے والوں میں کوئی اختلاف نہیں ہوا مسئلہ امامت کو لے کر. آپ دیکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد میجورٹی وہ برگشتہ ہو گئے, امام علی کو انہوں نے نہیں مانا, اور جو امام علی تک آئے ان میں بہت سے تھے امام حسن مصطفیٰ تک نہیں آئے, اور جو امام حسن مصطفیٰ تک آ گئے ان میں بہت سے تھے جنہوں نے امام حسین کو امام نہیں مانا, اور جو امام حسین تک بھی آ گئے ان میں بہت سے ایسے تھے جنہوں نے امام سجاد کو امام نہیں مانا, وہ حضرت محمد حنفیہ کو امام مانتے تھے اور ان کو کیسانیہ کہا جاتا ہے, اور جو امام سجاد تک آ گئے ان میں سے بھی بہت سے ایسے تھے کہ جو امام باقر تک نہ آ سکے, اور وہاں پہ ایک نیا فرقہ وجود میں آ گیا جس کو زیدیہ کہا جاتا ہے جو آج تک ایگزسٹ کرتے ہیں, یمن میں ان کی بڑی تعداد ہے, اور جو امام سجاد تک آ گئے ان میں سے بھی بہت سے ایسے تھے جو امام باقر تک نہ پہنچ سکے, ایک فرقہ وجود میں آیا جس کو جارودیہ کہا جاتا ہے, اور بہت سے ایسے تھے جو امام باقر تک آ گئے امام صادق تک نہ ان کو جارودیہ کہا جاتا ہے, اور بہت سے ایسے تھے جو امام صادق تک آ گئے مگر امام کاظم تک نہ آ سکے, ان کو اسماعیلیہ کہا جاتا ہے, اور اسماعیلیہ دو حصوں میں تقسیم ہے جس کو ایک کو آغا خانی کہا جاتا ہے اور ایک کو بحرا کہا جاتا ہے, اور بہت سے ایسے تھے کہ جو ساتویں امام تک آ گئے مگر آٹھویں امام تک نہ آ سکے, ان کو واقفیہ کہا جاتا ہے, لیکن جو آٹھویں امام کی امامت کا قائل ہو گیا وہ بارہویں تک پہنچ گیا. یہ امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی خصوصیت ہے, اس لیے کہ جس نے ان کو امام مان لیا ان کو جو موقع ملا, خاص طور سے ایران میں جو 3 سال امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے گزرے اس سے فائدہ اٹھا کر امام نے شان امامت کو اس طرح سے آشکار کر دیا, مسئلہ امامت کو اس طرح سے کلیریفائی کر دیا, اور امامت کے سلسلے میں جتنے ڈاؤٹس تھے جتنے مسکنسپشن تھے ان کو اس طرح سے واش آؤٹ کر دیا پرماننٹلی کہ پھر حقیقت میں مسئلہ امامت میں کوئی اختلاف پیدا نہ ہوا. اسی لیے امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کی اتنی فضیلت ہے کہ امام حسین کی زیارت کے بعد تمام اماموں میں تمام معصومین میں سب سے افضل زیارت امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت. کیوں؟ اس لیے کہ ہو سکتا ہے کوئی رسول اللہ کی قبر اطہر کے ارد گرد آپ کو نظر آئے مگر ضروری نہیں کہ وہ عقیدے کے اعتبار سے پختہ ہے, عقیدے کے اعتبار سے کمپلیٹ ہے. ہو سکتا ہے کوئی نجف اشرف میں مولا علی کے روزے میں نظر آئے مگر ضروری نہیں کہ عقیدے کے اعتبار سے پختہ ہو. زیدیہ بھی وہاں جا سکتے ہیں, اسماعیلیہ بھی وہاں جا سکتے ہیں, سب وہاں جا سکتے ہیں. امام حسین کی قبر اطہر کے ارد گرد بھی ہو سکتا ہے کچھ لوگ نظر آئے مگر ضروری نہیں ہے کہ عقیدہ ان کا کامل ہو. جنت البقیع میں بھی ایسے بہت سے نظر آ سکتے ہیں جن کا عقیدہ کامل نہیں ہوگا, مگر جو آٹھویں امام امام ہشتم کے گنبد کے نیچے ان کی زیارت کرتا ہوا نظر آئے, امپوسیبل ہے کہ یہ کہا جائے کہ اس کا عقیدہ ناقص ہے. کم از کم اتنا طے ہے کہ وہ عقیدے کے اعتبار سے کامل ہے, توحید پروردگار کو بھی مانتا ہے, رسول اللہ کی رسالت کو بھی مانتا ہے, اور 12 اماموں کی امامت کا بھی قائل ہے. ہر نماز کے بعد ہم لوگ خاص طور پر, یوں تو تمام 14 معصومین میں درود و سلام بھیجتے ہیں مگر خاص طور پر امام حسین پر, امام علی رضا پر, اور امام زمانہ پر. امام زمانہ ہمارے زمانے کے امام ہیں. امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام وہ نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا, اور امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام ان پر درود و سلام بھیج کے ہم اعلان کرتے ہیں کہ الحمدللہ ہم 12 اشریہ ہیں, ہم 12 کے ماننے والے ہیں, عقیدہ امامت میں ہم نے کوئی خیانت نہیں کی ہے. رسول اللہ نے کہا تھا کہ میرے بعد میرے 12 جانشین ہوں گے, صحیح بخاری میں بھی موجود ہے, صحیح مسلم میں موجود ہے, ہر کتاب میں موجود ہے. ہم ان 12 جانشینوں کو تماماً مانتے ہیں, نہ اس پہ رکتے ہیں, نہ اس پہ رکتے ہیں, نہ ان پہ رکتے ہیں, نہ ان پہ رکتے ہیں. سلسلہ علی سے شروع ہوتا ہے اور مہدی برحق پہ ختم ہوتا ہے. یہ امام علی علیہ الصلوۃ والسلام اور امام علی کی جواب زندگی کو دیکھیں تو آل ٹوگیدر آپ کی جو حیات طیبہ ہے وہ 55 ایئرس
اور 55 ایئرس ان کو آپ اس طرح سے ڈیوائڈ کر سکتے ہیں کہ 35 ایئرس آپ اپنے والد ماجد کے ساتھ اور 20 سال آپ کی امامت کا پیریڈ, اور جو 20 سال آپ کی امامت کا پیریڈ ہے اس کو بھی آپ دو حصوں میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. 10 سال ہارون کے ساتھ گزرے, بہت بڑا ڈکٹیٹر تھا, بہت بڑا ظالم اور خونخوار تھا, اور باقی جو 10 سال ہیں ان کو بھی آپ دو حصوں میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. ہارون کے دو بیٹے تھے, ایک کا نام امین تھا اور دوسرے کا نام مامون تھا. امین باپ بھی اس کا بنو عباس سے تھا اور ماں بھی اس کی بنو عباس سے تھی, اس کی ماں زبیدہ تھی, تو وہ عرب تھا باپ کے اعتبار سے بھی ماں کے اعتبار سے, اور مامون باپ کے اعتبار سے عرب تھا, ہارون کا بیٹا تھا, مگر ماں کے اعتبار سے وہ عجم تھا کیونکہ ایک ایرانین کنیز کا بیٹا تھا, ہارون کی کنیز تھی اس سے وہ پیدا ہوا. تو مامون ہوشیار تھا, ہارون یہ بات اچھی طرح جانتا تھا, مگر اسے بنو عباس کو بھی خوش کرنا تھا, عربوں کو بھی خوش کرنا تھا, خود اس کا عربی تعصب سامنے تھا, تو اس نے حکومت کو حقیقت میں ڈیوائیڈ کر دیا کہ یہ ریجن جو ہوگا یہاں پر امین کی حکومت ہوگی اور یہ جو علاقہ ہوگا یہاں پہ مامون کی حکومت ہوگی. تو ظاہر سی بات ہے حکومت کے لیے تو لڑنا بھیڑنا اہل سیاست کا شیوا ہے, تو آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ 5 سال امام علی رضا کے حیات طیبہ کے آخر کے امین کی حکومت میں گزرے اور آخر کے 5 سال مامون کی حکومت میں گزرے, تو وہ جھگڑا جو ہوتا رہا تقریباً 5 سال تک وہ جھگڑا ہوتا رہا, اور ایونچولی مامون نے اپنے سگے بھائی امین کو مار ڈالا اور پھر اس کے بعد میں وہ پوری امت مسلمہ کا حاکم بن گیا. تو یہ امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات طیبہ کا ڈویژن, اور اس کے بعد میں اگین یہ جو 20 ایئرس امام کی امامت کے, ان کو آپ ایک مرتبہ اور کلاسیفائی کر سکتے ہیں دو حصوں میں. امام کا وہ حصہ جو عرب میں گزرا, مدینے میں گزرا آپ کی امامت کا, اور وہ حصہ جو ایران میں گزرا, مرو میں گزرا. امام علیہ الصلوۃ والسلام 20 سال بعنوان امام اپنے فرائض انجام دیتے رہے, جن میں سے 17 ایئرس آپ نے مدینہ میں گزارے اور آخر کے 3 برس آپ نے ایران میں گزارے. تو یہ امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے حیات طیبہ کا مختصر خاکہ, 55 ایئرس کو آپ دو حصوں میں ڈیوائیڈ کیجئے, ایک وہ حصہ جو آپ کے بابا کی سرپرستی میں گزرا, امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام بحیات رہے وہ 35 ایئرس ہے, اور پھر جو نیکسٹ 20 ایئرس ہیں ان کا ڈویژن ہم نے تفصیل کے ساتھ آپ کی خدمت کر سکتے. ایک صلوات پڑھتے ہیں, محمد و آل محمد. تو اب یہ جو امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کو مامون نے مدینے سے مر بلایا, کیوں بلایا, اس میں کیا غرض پڑی تھی, دیکھیں اس میں مختلف اغراض و مقاصد تھے اس کے, اور سب شیطانی, سب ایول. جتنے بنو عباس کے بادشاہ گزرے ان میں سب سے شیطانی مزاج مامون کا تھا, جو مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث میں بیان ہوا ہے, جو مامون ہوگا وہ نہایت مکار ہوگا, نہایت شیطان ہوگا, نہایت شاطر ہوگا, کننگ, اٹموسٹ کننگ. اس نے دیکھا کہ ظاہر کہ ماں کی طرف سے وہ عجم تھا, تو عربوں کا سپورٹ اس کے ساتھ نہیں تھا, اور خاص طور سے اس نے پھر اپنے بھائی جو عربوں کا چہیتہ تھا امین اس کو مار ڈالا, تو اس کے بعد عرب اس سے اور بھی ناراض ہو گئے, تو اب حکومت کرنے کے لیے اس کو سپورٹ چاہیے نا, تو اس نے کہا کہ عرب تو میرا سپورٹ کرنے والے نہیں, تو اس کو اب ایرانینز کا سپورٹ چاہیے تھا, عجم کا سپورٹ چاہیے تھا. تو عجم کو کیسے خوش کرتا, ایرانینز بھی اس چیز کو لے کے ناراض تھے کہ بنو عباس نے اہل بیت اطہار علیہ السلام کے ساتھ زیادتیاں کی, چونکہ ان کے اندر بہت پہلے سے اہل بیت اطہار علیہ السلام کی محبت تھی ایرانینز کے اندر, تو ان کو خوش کرنے کے لیے, ان کو مکمل طور پر آن پیج لینے کے لیے, مکمل طور پر ان کی سمپتھی گین کرنے کے لیے, اس نے یہ طے کیا کہ امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کو وہ مدینے سے مرو بلائے گا. مرو آج کے زمانے میں آذربائیجان میں ہوتا ہے, مگر اس زمانے مرو اگر آپ دیکھیں گے سلسلہ بندی کے اعتبار سے تو آج جو لوکیٹڈ ہے وہ آذربائیجان میں, مگر اس زمانے میں وہ پورا حصہ ایران کہا جاتا تھا,
ایران اس زمانے میں آج کی طرح سے چھوٹا نہیں تھا، بہت بڑا علاقہ تھا جو بہت دور تک پھیلا ہوا تھا. تو اس نے ماں کو بلایا، ماں اس کی حکومت کا مرکز تھا مامون کی، تو وہاں ان کو بلایا. اور صرف بلایا نہیں، بلانے کے بعد میں اس نے امامت کی پیشکش بھی کی. پہلے تو یہ کہا کہ آپ خلافت قبول کر لیجیے، اور جب امام نے انکار کیا تو کہا کہ کم از کم آپ ولی عہد بن جائیے. تو امام نے وہ ولایت عہدی قبول فرمائی، اور وہ ولایت عہدی قبول کرنے پہ امام مجبور تھے، آپ کو اختیار حاصل نہیں. تو یہ جو خلافت کی پیشکش کر رہا ہے یا جو ولایت عہدی کی پیشکش کر رہا ہے، یہ حقیقت میں عجم کو، نان عربس کو خوش کرنے کے لیے کر رہا ہے، تاکہ وہ مطمئن ہو جائیں، دھوکہ کھا جائیں کہ مامون یہ تو اہل بیت کا چاہنے والا ہے، یہ تو اہل بیت کا شہدائی ہے، اور پھر دل و جان سے اس کا ساتھ دیں، اور پھر موقع پا کے امام علی رضا علیہ السلام کو دھوکے سے قتل کر دیں جیسا کہ اس نے کیا. تو اب یہاں پہ جو کوشچن پیدا ہوتا ہے وہ یہ کہ امام علی رضا علیہ السلام کو جب وہ خلافت دے رہا تھا تو امام نے کیوں نہیں قبول کیا؟ آپ ہسٹری میں پڑھیں، بہت انٹرسٹنگ ڈائلوگ اور ڈسکشن، اور یہاں سے شان امامت دنیا کے سامنے ابھر کر سامنے آتی ہے امام علی رضا کی زبان مبارک سے. جب وہ انسسٹ کر رہا تھا بھرے دربار میں کہ آپ خلافت کو قبول کر لیجیے، یہ دوش پہ اپنی جو ابا ڈالے ہوئے تھا یا ردا ڈالے ہوئے تھا اس کو اتار کے کہتا ہے یہ ردا خلافت میں آپ کے کاندھے پہ ڈالتا ہوں. امام نے کہا یہ بتا کہ یہ ردا خلافت تیرے کاندھے پہ کس نے ڈالی؟ اگر یہ ردا خلافت اللہ نے تیرے کاندھے پہ ڈالی ہے، یعنی یہ منصب اگر اللہ نے تجھے دیا ہے، تو جو منصب اللہ نے تجھے دیا ہے، جو ذمہ داری اللہ نے تجھے دی ہے، تجھے حق کیا پہنچتا ہے کسی اور کو دے؟ اور اگر یہ منصب، یہ خلافت، یہ حکومت اللہ نے نہیں دی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ تو اس منصب کا غاصب ہے، اور جب تو خود غاصب ہے تو غصبی چیز تیری پراپرٹی تو نہیں ہے جو کسی اور کو دے دے. اب یہ موقع تھا کہ بالکل وہ حیران و شدہ رہ گیا، اور امام علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جملہ اپنی زبان مبارک پہ جاری کر کے قیامت تک کے لیے امامت کی شان کو روز روشن کی طرح واضح کر دیا. اور امامت اور خلافت کے جتنے اصول و ضوابط سقیفہ کے بعد سے اب تک بنائے گئے تھے سب پہ خط بطلان کھینچ دیا، سب کو امام نے ابروگیٹ کر دیا، سب کو کینسل کر دیا. نہ چار لوگ مل کے کسی کو خلیفہ بنا سکتے ہیں، نہ پوری امت مل کے کسی کو خلیفہ بنا سکتی ہے، نہ شورا کے ذریعے کوئی خلیفہ ہو سکتا ہے، نہ قہر و غلبہ کے ذریعے کوئی خلیفہ ہو سکتا ہے، نہ کاؤنسلنگ کے ذریعے کوئی خلیفہ ہو سکتا ہے، نہ ارباب حل و عقد کے مشورے کے ذریعے کوئی خلیفہ ہو سکتا ہے. خلافت ایک عہدہ الہی ہے، خلیفہ صرف وہی ہوگا جسے اللہ مقرر کرے، جسے اللہ مقرر کرے وہ خلیفہ برحق ہوگا، باقی جتنے اس منصب پہ بیٹھیں گے سب باطل ہوں. یہ امام علی رضا علیہ السلام کی شان. محترم، بہت سی باتیں تھیں لیکن میں وہ سب چھوڑ رہا ہوں. دیکھیں، امام وہی ہوگا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جیتی جاتی تصویر. خلیفہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سکسیسر. رسول اللہ کا سکسیسر کون ہوگا؟ ہر ایرا غیر رسول اللہ کا سکسیسر ہوگا. رسول اللہ کا سکسیسر وہی ہوگا جس کا ذکر رسول اللہ نے کیا ہو، اور جس کو دیکھ کے ہر انسان کہے کہ یہ تصویر محمد. اہل بیت اطہار علیہ السلام صرف سیرت کے اعتبار سے رسول اللہ جیسے نہیں تھے، اہل بیت اطہار علیہ السلام حتیٰ شکل و صورت کے اعتبار سے، قد و قامت کے اعتبار سے بھی رسول اللہ جیسے. بات آگے تو میں عرض کر دوں، خواجہ نصیر الدین توسی، دیکھیں اس بات کا یاد ہے کہ ماشاء اللہ یہاں جوان بھی موجود ہیں بڑی تعداد میں، ان سے کسی نے پوچھا، بہت بڑے اسکالر تھے، ٹاپ اسکالر تھے، کہ جب مسئلہ شیعت کا آتا ہے، جب مسئلہ مذہب کا آتا ہے تو آپ بالکل اسٹرانگ، روبسٹ، نو کمپرومائز، اللہ
خواجہ نصر الدین توسی ان ٹاپ آف دی اسکالرز اس لسٹ میں آتے ہیں. یہ جو منگولز جو اسلام کا سکہ نیاز کے پورا مسلم ورلڈ جن سے پریشان تھا اور پورے مسلم ورلڈ کو جو تاراج کر رہے تھے, ان کو اسلام سے روشناس کس نے کرایا؟ سب سے پہلے جس نے ان کو انفلوئنس کیا اور جس نے ان تک اسلام کا پیغام پہنچایا اور اس خوبصورتی سے پیغام پہنچایا کہ جو اسلام کو مٹانے آئے تھے وہ مسلمان ہو گئے اور وہی اسلام کے پروپیگیٹر بن گئے, خواجہ نصر الدین توسی. ان سے کسی نے کہا کہ آپ اتنے بڑے اسکالر, آپ ایسٹرونوٹ اور فلاسفر, پھر آپ جب مذہب کی بات آتی تو آپ بہت اسٹرانگ ہیں کہ آپ شیعہ مذہبی کو فالو کریں گے اور عزیز مینوان اس کو فالو کرتے ہیں, اس میں کوئی کمپرومائز نہیں. تو انہوں نے کہا کہ میرے سامنے رسول اللہ کی دو حدیثیں ہیں, آپ انہیں دو حدیثوں کو یاد رکھیں, اپنے بچوں کو یاد کرائیں, سارا مسئلہ شیعیت کی حقانیت پہ دلیل. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک حدیث میں کہ میرے بعد یہ امت 73 فرقوں میں تقسیم ہو جائے, ان میں سے سب باطل پہ ہوں گے, ایک حق پہ ہوگا, سب گمراہی کے راستے پہ ہوں گے, ایک نجات کے راستے پہ ہوگا. یہ رسول اللہ کی حدیث ہے, اس حدیث میں کوئی شک و شبہ نہیں کرتا, تمام مسلمان اس حدیث کو ایکسپٹ کرتے ہیں. تو جو پرابلم ہونے والی ہے وہ رسول اللہ نے بیان کی اس حدیث میں, جو ایشو بننے والا ہے میرے بعد وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر رہے ہیں. اچھا, اس کا سولوشن کیا ہے؟ حضور کی دوسری حدیث جس میں آپ نے سولوشن بیان کیا کہ میرے اہل بیت کی مثال کشتی نوح جیسی ہے, جو اس پہ سوار ہو گیا وہ نجات پا گیا, جو اس سے پیچھے رہ گیا وہ ہلاک ہو گیا. تو پہلی حدیث میں حضور نے بتایا کہ میری امت میں یہ پرابلم آئے گی کہ میری امت 73 سیکٹس میں, 73 اورینٹیشنز میں, 73 ڈویژنز میں ڈیوائیڈ ہوگی اور ان میں سب گمراہ ہوں گے, صرف ایک فرقہ نجات یافتہ ہوگا, ان میں سب باطل پہ ہوں گے, صرف ایک حق پہ ہوگا. اور دوسری حدیث میں حضور نے بتا دیا کہ وہ فرقہ ناجیہ کون ہوگا, وہ نجات پانے والا فرقہ کون ہوگا, وہ حق پہ رہنے والا فرقہ کون ہوگا, وہ وہی ہوگا جو میرے اہل بیت کے ساتھ ہوگا. ان کہنے کو کوئی بھی کہہ سکتا ہے کہ ہم اہل بیت سے محبت کرتے ہیں, رسول اللہ نے یہ نہیں کہا کہ نجات اس کو ملے گی جو اہل بیت سے محبت کا دعویٰ کرے گا. حضور نے فرمایا کہ اہل بیت کی مثال کشتی نوح جیسی ہے, نجات صرف اسی کو ملے گی جو اس کشتی پہ سوار ہوگا. یعنی اپنی زندگی میں, اپنی بندگی میں, اپنی نمازوں میں, اپنے روزوں میں, اپنے حج میں, اپنی زکات میں, اپنے فروع دین میں, اپنے اصول دین میں, اپنے اخلاقیات میں, ہر اعتبار سے اہل بیت اطہار کو فالو کرے گا, ان کا اطاعت گزار بن کے رہے گا. پوری امت کو آپ ایکسپلور کیجئے, امت پوری امت کہتی ہے کہ ہم اہل بیت کو چاہتے ہیں, مگر ان سے پوچھئے کہ جو آپ نماز پڑھتے ہیں, روزے رکھتے ہیں, آپ کی فقہ جس میں لاکھوں مسائل شامل ہیں, ان میں سے کوئی ایک مسئلہ بتائیے جو آپ نے امام صادق سے لیا ہو, امام باقر سے لیا ہو, امام کاظم سے لیا ہو, امام رضا سے لیا ہو. یہ دو حدیثیں اگر آپ نے بچوں کو سمجھا دیں اور یاد کرا دیں, یہ سفیشنٹ ہے مذہب اہل بیت کے حق میں. امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک ارشاد اسے گفتگو تمام, آپ فرماتے ہیں لو ان الناس علموا محاسن کلامنا لاتبعونا. امام فرماتے ہیں کہ اللہ کی رحمت ہوتی ہے اس پر جو ہمارے مشن کو آگے بڑھاتا ہے. امام سے پوچھا کہ فرزند رسول کو آپ کے مشن کو کیسے آگے بڑھا سکتا ہے, اس کو دوسروں تک کیسے لے جا سکتا ہے؟ تو امام نے فرمایا سمپل از دیٹ, یتعلم علومنا ویعلمها الناس. تم ہمارے علوم کو, ہماری آئیڈیالوجی کو اچھی طرح سے سمجھو, ہمارے بلیفس کو جو ابسلوٹلی لاجیکل ہو ان کو اچھی طرح سے سمجھو, جو ہمارے دین کی پریکٹسز ہیں, جو ٹیچنگس ہیں, ان کو اچھی طرح سے سمجھو, اور ہمارے بلیفس کو اور ہماری ٹیچنگس کو, ہماری پریکٹسز کو دوسروں تک پہنچاؤ, اچھی طرح سے پہنچاؤ. پھر امام کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ یہ ہے لو ان الناس علموا محاسن کلامنا لاتبعونا. ہم نے جو کچھ بھی پیش کیا ہے, چاہے وہ عقائد کی شکل میں ہو, چاہے وہ عمل کی شکل میں ہو, چاہے وہ بلیفس کی شکل میں ہو, چاہے وہ پریکٹسز کی شکل میں ہو, ان میں اتنی خوبصورتی پائی جاتی ہے, اتنی گنجائش پائی جاتی ہے, اتنی عظمت پائی جاتی ہے کہ اگر دنیا ان کو سمجھ لے, دنیا ان کو جان لے, دنیا ان کو پہچان لے, تو اگر کوئی پہچان لے گا تو مان بھی لے گا,
مگر یہ کہ اس کے دل میں ٹیڑھا پن ہو یا یہ کہ اس کا نسب ناپاک ہو. اگر اس کا حسب نسب صحیح ہے اور اس کے دل پہ شیطان کا قبضہ نہیں ہوا ہے, اہل بیت اطہار کی آئیڈیالوجی کو, ان کے دین کو, ان کے مذہب کو اگر اچھی طرح سے سمجھ لے گا تو مان لے گا. یہ امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد ہے. صلوات پڑھ دیں محمد اللہ. دیکھیں اللہ رب العزت نے, اس لیے کہ جو رسول اللہ تھے وہی یہ شخصیتیں تھیں, رسول اللہ کا کنٹینیویشن تھے, تصویر رسول اللہ, نفس رسول اللہ, صرف مولا علی نہیں تمام ائمہ اطہار علیہ الصلوۃ والسلام. جب امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام مرو آ رہے تھے تو راستے میں آپ کا گزر نیشاپور سے, یہ واقعہ ہو سکتا ہے آپ کا سنا ہوا, راستے میں آپ کا گزر نیشاپور سے ہوا. جس دن آپ کو آنا تھا اس سے پہلے والی شب ایک شخص جس کا نام محمد قردی, محمد قردی, انہوں نے خواب دیکھا. خواب میں دیکھا کہ رسول اللہ جو یہ مسجد ہے نیشاپور میں, اس مسجد میں تشریف فرما ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے گئے. جب یہ گئے تو دیکھا کہ رسول اللہ کے سامنے ایک تشت رکھا ہوا ہے اور اس تشت میں کھجوریں رکھی ہوئی ہیں. جب رسول اللہ نے یہ کہتے ہیں مجھے دیکھا تو مسکرائے اور کہا کہ میں تم سے خوش ہوں اور چند باتوں کی طرف رسول اللہ نے اشارہ کیا اور پھر رسول اللہ نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور ایک مٹھی کھجور ان کو دی اور کہتے ہیں کہ میں نے جلدی جلدی وہ کھجوریں کاؤنٹ کی تو وہ 18 کھجوریں تھیں. اب ان کے ذہن میں کیا آیا ہوگا کہ شاید 18 دنوں بعد میں مر جاؤں گا, 18 سال بعد میں مر جاؤں گا, ان کے ذہن میں کیا آیا ہوگا. لیکن نیکسٹ ڈے ان کو پتا چلا کہ امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام نیشاپور تشریف لائے اور امام علی رضا اسی مسجد میں قیام پذیر ہیں, فرزند رسول ہیں, میں ان سے ملنے کے لیے جاتا ہوں. تو جب وہ آئے مسجد میں تو جیسے ہی مسجد میں انٹر ہوا اور ان کی نظر امام علی رضا پہ پڑی, بالکل اسی جگہ بیٹھے ہوئے تھے جیسے رسول اللہ بیٹھے ہوئے, جہاں رسول اللہ بیٹھے تھے وہیں بیٹھے ہوئے, اسی شان سے بیٹھے ہوئے, اسی انداز سے بیٹھے ہوئے. اور کہتے ہیں کہ جیسے ہی میں مسجد میں انٹر ہوا مجھے دیکھ کے بالکل اسی طرح مسکرائے جیسے رسول اللہ مسکرائے. اور پھر اس کے بعد مجھے انہوں نے بلایا کہ میرے قریب آؤ, تو میں ابھی تک یہ سمجھ رہا تھا کہ یہ سب اتفاق ہے, یہ سب اتفاق ہے, یہ سب اتفاق ہے. جب میں قریب گیا تو اپنا دست مبارک بڑھایا اور ایک مٹھی کھجور اٹھا کے مجھے دی, جلدی سے میں نے اس کو کاؤنٹ کرنا شروع کیا, 1 2 3 4 کہ 18 کھجور ہے. میں نے کہا فرزند رسول کچھ اور دے دیجیے. تو ایک مرتبہ پھر مسکرائے کہ اگر ہمارے جد نے اور دی ہوتی تو اور دے دیتے. اسے نتیجہ کیا نکلا آپ دیکھیں کہ امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے کھجورے کاؤنٹ کر کے نہیں دی, بس امام نے مٹھی پھیلائی ہے اور جتنی کھجوریں آپ کے دست مبارک میں آئی ہیں اتنی کھجوریں آپ نے اس کو دے دی. اس سے نتیجہ کیا نکلا کہ صرف سیرت میں, صرف اخلاق میں, صرف رفتار میں, صرف گفتار میں اہل بیت اطہار رسول اللہ جیسے نہیں تھے, ایون جسم کی پیمائش کے اعتبار سے بھی, جسم کی نشو و نما کے اعتبار سے بھی, جسم کے سائز کے اعتبار سے بھی, ہاتھوں کے سائز کے اعتبار سے بھی رسول اللہ ہی جیسے تھے. رسول اللہ کے ہاتھ کا جو سائز وہی امام علی رضا کے ہاتھ کا سائز. جس طرح رسول اللہ مظہر عدل, اسی طرح مظہر عدل امام علی رضا. تو یہ امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سے مختصر گفتگو. اور امام, آپ کو امام رعوف کہا جاتا ہے. رعوف کا مطلب ہوتا ہے اٹموسٹ کمپیشنیٹ, بے پناہ محبت کرنے والا, بے پناہ عشق کرنے والا اپنے چاہنے والوں سے. اور امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کتنا اپنے چاہنے والوں سے پیار کرتے تھے, اللہ اکبر, ایون غیروں سے کتنا پیار کرتے تھے امام علی رضا. ایک حمام میں انٹر ہوئے, اس پبلک باتھ رومس ہوا کرتے تھے, اس حمام میں جب امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام پہنچے تو ایک شخص نے کہا کہ فرزند رسول, وہ امام کو نہیں پہچانتا تھا, امام ابھی نئے تھے اس شہر, تو اس شخص نے کہا, اس شخص نے کہا کہ میرے پیٹھ کا مساج کر دیجیے. تو لوگ ظاہر طور اپنے کو کلین کرنا چاہتے تھے, کوئی ہوتا تھا اسپنج ٹائپ کی چیز, اس کے ذریعے سے اپنے بیک کلین کروانا. تو امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام نے وہ چیز اٹھا کے اور اس کے بیک کی مالش کرنا شروع کی, اس کی پشت کو کلین کرنا شروع کیا. تھوڑی دیر کے بعد ایک اور شخص
اسی حمام میں آ گیا اور اس نے دیکھا کہ یہ امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام. اس نے جا کے اس کے کان میں کہا کہ تم کس سے یہ کام کروا رہے ہو؟ ہمیں پتا بھی ہے یہ فرزند رسول ہے امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام. وہ قدموں بھی گر گیا. مولا گستاخی معاف. امام نے کہا نہیں, ہم اہل بیت جس کو جو ضرورت ہوتی ہے اس کی نصرت و امداد میں کوئی کمی نہیں کرتے. ہمارا مقصد ہے خلق خدا کی خدمت, بشریت کی فلاح و بہبود. کیا غلام نوازی ہے امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام. جب آپ مامون کے دربار میں آئے تو دیکھا کہ سینکڑوں غلام, کوئی ادھر دوڑ رہا کوئی ادھر بھاگ رہا, کھانے کا وقت ہے, کوئی پانی لے کے کھڑا ہوا ہے, کوئی گلاس لے کے کھڑا ہوا ہے, کوئی کھانے کی ٹرے لے کے کھڑا ہوا ہے, سب چاروں طرف دربار میں ایک ہلچل, ایک بھوچال. ہم نے کہا یہ کیا, یہ غلام ہے اور یہ ہم کو سرو کریں گے. امام نے کہا اس وقت تک کھانا نہیں کھاؤں گا جب تک یہ سب دسترخوان اسی دسترخوان پہ بیٹھ کر کھانا رکھائیں جس پر ہم بیٹھ کے کھا رہے ہیں. یہ امام علی رضا علیہ السلام. اور جان محترم کتابوں ملتا ہے کہ ان غلاموں کو امام سے اتنا پیار ہو گیا تھا, جو دو تین برس امام کے ساتھ رہ گئے ایسے عاشق ہو گئے تھے کہ جب امام علی رضا علیہ السلام کو زہر دیا گیا اور اس وقت آپ بستر شہادت پر تھے, تڑپ رہے تھے, غلاموں کو ابھی خبر نہیں تھی. غلام انتظار کر رہے ہیں, امام علی رضا کو آنے میں تاخیر ہوئی. کسی نے آ کے کہا کہ مولا غلام انتظار کر رہے ہیں. امام نے کہا کیوں انتظار کر رہے ہیں؟ کہا کہ کھانا آپ کے ساتھ کھاتے تھے, آپ کا انتظار کر رہے ہیں. امام نے کہا ان سے کچھ نہ بتا دیا. اور اسی درد اور گرب کے عالم میں امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام اٹھے اور ان غلاموں کے ساتھ دسترخوان پر بیٹھے, یہاں تک کہ انہوں نے کھانا اپنا مکمل کر لیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اگر ان کو پتہ چل جائے کہ مجھے زہر دیا گیا ہے تو یہ کھانا نہ کھا سکے. اللہ اکبر. یہ محبت, یہ عشق جس دل میں ہو وہ دل امامت کا حقدار ہوتا ہے. ہر احرام میرا امام نہیں ہوتا. ہاں جان محترم, جب امام علی رضا علیہ السلام کو زہر دیا گیا اور زہر کی شدت بڑھنا شروع ہوئی تو امام تڑپ تڑپ کے اپنے آٹھ برس کے فرزند امام محمد تقی کو یاد کر رہے ہیں. میرا فرزند کہاں ہے؟ تین سال ہو گئے میں نے نہیں دیکھا ہے. ہاں ارباب اعظم ابو سلم کہتے ہیں کہ امام نے کہا تھا کوئی گھر کے اندر داخل نہ ہونے پائے, دروازے بند تھے. اچانک میں نے دیکھا کہ ایک آٹھ نو برس کا بچہ ہے جو اس گھر میں ٹہل رہا ہے. میں نے کہا فرزند رسول, میں نے کہا فرزند آپ کون ہیں اور آپ کیسے آ گئے, سارے دروازے بند؟ کہا کہ وہ اللہ جو مجھے مدینے سے مرو کا اعزاز چشم زدن میں پہنچا سکتا ہے, وہ اللہ میرے لیے بند دروازوں کو بھی کھول سکتا ہے. اور پھر ابو سلد کہتے ہیں کہ امام محمد تقی امام علی رضا کے حجرے میں داخل ہوئے اور دونوں میں بہت دیر تک گفتگو ہوتی رہی. وہ کہتے ہیں تھوڑی دیر تک تو میں سمجھ سکا کہ کیا گفتگو ہو رہی ہے, اور پھر اس کے بعد میں آواز تو آ رہی تھی میرے کانوں میں مگر میں کچھ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ گفتگو کیا ہو رہی ہے. وہ امامت کی گفتگو تھی, اسرار امامت. وہ کہتے ہیں میں کچھ نہیں سمجھ پا رہا تھا کہ کیا گفتگو ہو. اور پھر امام علی رضا علیہ السلام کا وصال ہو گیا اور آپ کی شہادت ہو گئی. ارباب عزا امام علی رضا کے جو القاب ہیں ان میں سے ایک لقب غریب الغربا بھی ہے. غریب الغربا. امام کو غریب الغربا کیوں کہا جاتا ہے؟ شاید غریب الغربا کہے جانے کی وجہ یہ ہو کہ سب سے زیادہ وطن سے دور عالم غربت میں جہاں کوئی نہیں, آپ کے گھر کا کوئی نہیں, وہاں پہ آپ کی وفات, وہاں پہ آپ کی شہادت ہو. مگر جی چاہتا دستے ادب جوڑ کے عرض کرو, مولا آپ وطن سے سب سے دور شہید ہوئے تمام اماموں میں بے اجاز شہید, مگر آپ کے فرزند امام محمد تقی آپ کے سرانے ہاتھوں گئے. مولا کربلا کے میدان میں بیٹا موجود تھا, بیٹا باپ کے سرانے نہ جا سکا,
باپ بیٹے کے سرانے آیا, اور جب سید سجاد نے اپنے بابا کو سر سے پیر تک خون میں ڈوبا ہوا دیکھا تو تڑپ کے پوچھا, بابا اینا اینا عمی العباس, میرے چچا عباس کہاں؟ امام عالی مقام نے کہا, اے میرے لال وہ شہید ہو گئے. اور بھی سید سجاد سب کو پوچھتے جاتے ہیں, ایک ایک کر کے پوچھتے جاتے ہیں, امام کہتے جاتے ہیں شہید ہو گئے شہید ہو گئے. آخر میں امام نے کہا, اے میرے لال سید سجاد مختصر بس اتنا سمجھ لو کہ مردوں میں میرے اور تمہارے سوا کوئی نہ بچا. بس یہ سننا تھا کہ بیمار کربلا تڑپ گئے, بستر سے اٹھنا چاہتے ہیں, ابھی اماں میرا عصا لائیے اور میری تلوار لائیے. کہ اے میرے لال عصا کیا کرو گے تلوار کیا کرو گے؟ پھوپھی اماں اسا سے سہارا لوں گا اور تلوار سے اپنے بابا کی حمایت کروں گا. امام حسین نے دلاسہ دیا, اے میرے لال سید سجاد تمہارا جہاد کربلا میں نہیں ہے, تمہارا جہاد بہت بڑا ہے, کوفہ اور شام میں تمہیں جہاد کے معرکوں کو سر کرنا ہے. اے میرے لال سید سجاد جب زندان شام سے چھوٹ کر وطن جانا تو ہمارے شیعوں کو ہمارا سلام کہنا, اور ان سے کہنا شرط وفا یہ ہے کہ جب کبھی ٹھنڈا پانی پینا ہماری غربت کو یاد کر لینا, جب کسی غریب و مسافر کی خبر موت سننا ہماری پیاس کو یاد کر لینا, ہماری غربت پہ دو آنسو بہا لینا. جزاکم ربکم خیر الجزا. ہاں عزادارو, امام علی رضا شہید ہو گئے, امام محمد تقی نے اپنے ہاتھوں سے غسل دیا, اپنے ہاتھوں سے کفن پہنایا اور تنہا کھڑے ہو کے اپنے بابا کی نماز میت ادا کی. جی چاہتا دست ادب جوڑ کے عرض کروں, اے غریب الغربا آپ کی غربت پہ لاکھوں سلام, آپ کی غربت پہ لاکھوں سلام. اب ہم سمجھے کہ آپ نے کیوں کہا تھا, اے فرزند شبیب جب کبھی بھی رونا ہو تو حسین پہ رو, ہمارے جد بزرگوار حسین پہ رو, کسی پہ رونا ہو اس پہ بھی رو, مگر ہمارے جد حسین پہ گریا ضرور کرو, اس لیے کہ ہمارے جد حسین کو کربلا کے میدان میں جس طرح شہید کیا گیا اس طرح کسی کو شہید نہ کیا گیا. ہاں عزادارو, بیٹا بے اعجاز صحیح آیا حکومت نے دنیا کو دکھانے کے لیے صحیح, مگر غسل و کفن کا حکومت نے بھی انتظام کیا, دفن و کفن کا حکومت نے بھی انتظام کیا, نماز جنازہ کا حکومت نے بھی انتظام کیا, مگر ہماری ہزاروں جانیں قربان سید الساجدین کی مظلومیت پر, ارے اس منظر کو کن آنکھوں سے دیکھا ہوگا کہ ظالموں نے اپنی نجس لاشوں کو سپرد لحد کر دیا تھا, مگر بابا حسین کا طیب و طاہر لاشا, فرزند فاطمہ کا طیب و طاہر لاشا, دلبند مصطفیٰ کا طیب و طاہر لاشا کربلا کی جلتی زمین پہ بے غور و کفن پڑا ہوا تھا. یہی تو وہ منظر تھا کہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے سید سجاد سنبھل نہ سکیں گے. ثانیہ زہرا آگے بڑھی, اے میرے لال سید سجاد گھبراتے کیوں ہو, یہ اللہ کا عہد و پیمان ہے کہ اسی سرزمین پہ تمہارے بابا کا عالی شان روزہ بنے گا اور پوری دنیا سے زائرین امڑ امڑ کے آئیں گے اور چاروں طرف السلام علیک یا ابا عبداللہ کی گونج.